नारा रिसालत, दोनों हाथ उठा के अपनी हाजिरी का सबूत है। नारा रिसालत, शान मुस्तफा, मिलाद मुस्तफा, जश्न ईद मिलादुन नबी, मोहतरम जनाब दयान काजी। मुझे लग रहा है कि आपको समझ नहीं आ रही, तो इसलिए अगर आपको उर्दू की समझ नहीं आ रही, अगर आपको तो मैं सराइकी में अलवा दूंगा, आपको तो मैं सराइकी बयान कर देना, कोई मसला नहीं। अच्छा तवज्जो फरमाओ, तवज्जो। एक बादशाह को ना तवज्जो है, एक बादशाह को ख्वाब आए, ख्वाब विच डिठे कि मेरे ना महल्ला अग लग गई ते मेरी सारी सल्तनत तबाह गई। ए बादशाह सुबह तख्त पे आके बैठे इवें परेशान ने सिर झुकिया होया ते हुण नजूमे पुछदे ते बादशाह सलामत तुसां क्यों परेशान? ते बादशाह ने दसाया कि मैं एक ख्वाब देखा कि मेरे मोहल्ला को आग लग गई ते मेरी सारी सल्तनत तबाह थी गई। ते हुण नजूमे आदे के बादशाह असां ते को ओ गाल दसू जेड़ी जीवन वाली है, ओए ओ गाल दसू जेड़ी थीवण वाली है। मैं अर्ज करेंदा पिया ए जेड़े बंदे मुस्तफा दे इल्म ते शक करेंदे ओ मुशरिक दे इल्म को मने दे पाए। मैं सदके थीवा इन्ना ते माशाअल्लाह। अच्छा मेरे बच्चा नजूमी आदिन बादशाह असां ते ओ गाल दस जेड़ी थीवण आली है। बादशाह ने आखिया दसो ते हुण नजूमी आदिन के बादशाह सलामत बने इस्राइल विच ना एक नबी दा मिलाद थी ते वक्त तेरा तख्ता उलट वे जेड़े वेले तख्त। अच्छा मेरे बच्चे हाले को समझ ना आयो सी कि कौन बादशाह क्या है, और मैं उनका ना गिनदा पिया तो कुछ समझ आवे सी ते जेड़े वेले तख्त पे बैठे होए फिर ओन बादशाह ने ए सुनिया ना ते इवे ते हाथ पैर के आखिया ठीक है अगर ए गाल तो मैं मिलाद थीवण मेरे साथ जेड़े वेले ओ ए आखिया ना कि मैं मिलाद न थीवण दे सा अल्लाह रब्बुल इज्जत को जला लाया, फरमाया डंगरा तेरे घर विच ना थीवे तो मैकू अल्लाह को ना थी। सुभान अल्लाह। नारा रिसालत, नारा हैदरी, शान मुस्तफा, जश्न ईद मिलादुन नबी, ताजदार खत्म नबूवत। फरमाया जमाना देखसी जेड़े मिलाद तू रोकना चाहता है ना हुण ओ नबी दा मिलाद विथे सी ता ओ पंछी नी तेरे घर। हुण अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया फरिश्तों पता है क्या करने या अल्लाह दसा। इस सूरत कसस 28 नंबर सूरत फरमाया इन्ना फिरऔन अला फिल अर्दि वजअल अहलहा शियअन यस्तदइफु ताइफतन मिनहुम युज़ब्बिहु अबनाअहुम व यस्तहयी निसाअहुम। फिरऔन आखिया कत्ले आम शुरू कर दो, बस मिलाद को डका लाओ, मिलाद नहीं थीवना चाहिए। फिरौन ने आखिया जी तुम बच्चियां देखो, बच्चियां को जिंदा छोड़ दो, बच्चियां को कत्ल कर दो। अच्छा मेरे बुजुर्ग कत्ले आम शुरू है, कत्ले आम शुरू है, मिलाद कद भी नहीं रुकिया। ते हुण तुसां मेरे को दसो जेड़ा मिलाद कत्ले आम विच ना रुके ते वत दुनिया दी केड़ी ताकत है जेड़ी मिलाद रोक सकदी है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया इन्नहु काना मिनल मुफसिदीन, फरमाया ए फसादी है जेड़ा मिलाद को डखा लेंदा है ना वो फसादी है।
میں منت کی تھی مولا 70,000 بچہ قتل کی گئے، لیکن فرمایا انہو کانا من المفسدین، وقت بھی ایک چھوٹا فساد دیئے، وقت بھی ایک چھوٹا فساد دیئے۔ یا اللہ اس 70,000 بچے تک قتل لے تے تسا دے پائیو ایک چھوٹا فساد دیئے۔ فرمایا گال بچیاں دے قتل دی نہیں، گال موسیٰ دے ملاد دیئے، اور جڑا موسیٰ دے ملاد کو ڈکا لیندہ ہے نا او چھوٹا فساد دیئے، اور جڑا موسیٰ دے ملاد ڈکے او چھوٹا فساد دیئے، تے جڑا مصطفیٰ دے ملاد ڈکے نعرہ تکبیر۔ یار مزہ نہیں آتا پیا، ہاتھ چاہ کے جواب دیو، اپنی حاضری دا ثبوت۔ نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، شان مصطفیٰ، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، تاجدار ختم نبوت۔ اچھا میرے بزرگوں ہونا میں 4 نمبر آیت پڑھ گی دیئے تے میں 5ویں آیت پڑھدا پیا تے میں عرض کرتی مالکا اے تو کیوں چاہتا ہے کہ میلاد ہو؟ میں عرض کرتی مولا جے فرعون میلاد لکھن تے آئے گئے تے تائیں ضرور کرے۔ فرمایا وَنُرِيدُ، وَنُرِيدُ کو میں نہیں ہے ہم چاہتے ہیں۔ فرمایا اور اے اسا چاہتے ہیں کہ میلاد تھی منجے۔ میں عرض کی مالکا تو کیوں چاہتے ہیں کہ میلاد ہوئے؟ فرمایا اسا چاہتے ہیں کہ میلاد دے ذریعے زمین دے کمزوراں تے رحمت کر دے۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ۔ او میرے شہنشاہو نبی آوے تب بنی اسرائیل دے کمزوراں تے رحمت دی۔ موسیٰ علیہ السلام آیا تے بنی اسرائیل دے کمزوراں تے رحمت کھائیے، اور جیدے میلاد نال انسان تے رحمت ہوئے اوکو موسیٰ آتھن تے وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، جیدے میلاد نال عالمین تے رحمت ہوئے اوکو مصطفیٰ آتھن۔ نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، لبیک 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 یا رسول اللہ، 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 لبیک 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 یا رسول اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میری گال دی سمجھ آندھی پئی ہے، رکھتا تھکے بیٹھی ہوں تا بس کر دیں۔ سبحان اللہ۔ اللہ رب العزت فرمائے دے وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً، اساں 40 راتیں واسطے موسیٰ علیہ السلام کو طور تے سڑیا ہے تے آکھیا ہے کہ اٹھانا اتقاف وچ بیٹھو، طور تے اتقاف وچ بیٹھو تے واپسی تے کتاب ملسی، واپسی تے کتاب ملسی۔ او جڑا 40 راتاں طور تے اتقاف وچ بیٹھ کے واپسی تے کتاب گھن آوے اوکو موسیٰ آتھن تے جیندے پچھو گلی گلی ٹور کے قرآن ونجے اوکو مصطفیٰ آتھن۔ نعرہ رسالت۔ اچھا میرے بزرگ توجہ، بندہ میلاد ڈکدا مر گیا لیکن نبی دا میلاد تھی گئے، نبی اپنی ماں دی گود وچ آ گئے۔ ہن ماں ڈٹھی کہ مولا اے تا او بچہ ہی جن دی وجہ نال 70,000 بچہ قتل تھی گئے، بچسی تا اے بھی کوئی نہ، بچسی تا اے بھی کوئی نہ تے ہن نا اتھا موسیٰ علیہ السلام دی ولادت تھی، ادھروں فرعون فوج آ گئی، فوج کو خبر مل گئی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دی امی نے جناب موسیٰ علیہ السلام کو تندور میں رکھ دیتے، اتنے ڈھکن دے دیتے، جلدی نال اپنی جگہ تے آ کے بہ گئی۔ فوج آئیے، تلاشی گرن دے بعد فوج مایوس تھی کہ لگی گئی۔
کے وقت آپ نے فرمایا نہیں تھیے میں تیرا ویر تندور وچ رکھے ذرا تندور چوں اپنے ویر کو کڈ کے کھینا جڑے ویلے تندور دا نام آیا نا بیٹے دے دل نو کچھ کیا بیٹی آدھی ہے اما میں تا ہنے اگ بال اگ دا نام آیا ماں دے دل نو کچھ ہویا بھاج کے ماں نے تندور دا ڈھکن جاتے تے ڈٹھے کہ ہے کہیں دا نبی اگ دے شولے وچ کھیڈدا پیا کیا بات ہے ماشاءاللہ میرے بزرگوں جن دے وجود اگ نہ لگ گئے او کو موسیٰ آدھن تے جی دے ہاتھ نال توے تے رکھی ہوئی روٹی کو بھی اگ نہ لگ گئے او کو مصطفیٰ آدھن